الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا إني بما تعملون عليم تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. پچھلے جمعے کے خطبے میں حلال و حرام کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے بیان کی گئی تھی. بتلایا گیا تھا کہ وہ کام جس کو شریعت نے اسلام نے حلال قرار دیا ہے اس کام سے آج کا مسلمان دور بھاگ رہا ہے, اور وہ کام جو حرام ہے, ناپاک ہے, نجس ہے, اس کام سے انسان آج کا مسلمان قریب ہو رہا ہے. جیسا کہ چاہے بے ایمانی کو لے لیجئے, چوری کو لے لیجئے, کسی کے زمین اور مال پر قبضے کو لے لیجئے, خیانت کو لے لیجئے, آج مسلمان اس کام کو کر رہا ہے اور کرنے کے بعد اس پہ فخر کر رہا ہے, اپنے عقل کی داد دے رہا ہے, سینہ چوڑا کر کے گھوم رہا ہے, اور ایسے انسانوں کی معاشرے میں واہ واہی بھی ہو رہی ہے, اس کی عقل کو سراہا جاتا ہے, اس کی تعریف کی جاتی ہے, کتنا عقل مند آدمی ہے کہ بے ایمانی کے باوجود, غلط رہنے کے باوجود مقدمہ جیت گیا, کتنا عقل مند آدمی ہے, کتنی اس کی پہنچ ہے کہ غلط رہنے کے بعد بھی مقدمہ جیت گیا. اللہ کے بندو, یہ دنیاوی عدالت ہے, یہاں سب کچھ چلتا ہے. اگر پہنچ ہو, پیسہ ہو, رات بھی دن بن جاتا ہے. مثال ہمارے سامنے ہے, قاتل کو مقتول بنا دیا, مقتول کو قاتل بنا کر سامنے کھڑا کر دیا, بے قصور کو قصوروار قرار دے دیا, ظالم کو مظلوم قرار دے دیا. جس کا گناہ ہے, جو قصوروار ہے, سب کے سامنے ہے کہ اس نے قصور کیا ہے, صبح کو جیل گیا, شام کو باہر, اور وہیں ایک کمزور, ناتواں, مجبور, جو بے قصور ہے,
وہ بھی جیل میں جائے اپنا بے قصوری ثابت کرتے کرتے 15-20 سال لگ جاتے ہیں. یہاں سب کچھ چلتا ہے, تو یہاں کی آپ تعریف نہ کریں. اور یہی لوگ جو آج تعریف کر رہے ہیں کسی کی, کسی بے ایمان کی, کسی خیانت کرنے والے کی, کسی کے مال پر قبضہ کرنے والے کی, یہی لوگ جو تعریف کر رہے ہیں, جب کل رب کی عدالت قائم ہوگی, قیامت کا دن ہوگا, یہ بے ایمان, یہ خائن, یہ خیانت کرنے والا جب اپنی ساری چیزوں کو اپنے کندھے پر اٹھا کر لائے گا, سب کے سامنے رسوائی ہو رہی ہوگی, ذلت ہو رہی ہوگی, ذلیل ہو رہا ہوگا, یہ انسان دیکھے گا وہ میرا بھائی ہے, وہ میری اولاد ہے, وہ میرا باپ ہے, وہ میری بیوی ہے, بلائے گا تعال ہنا, ارے اتنا بوجھ لے کر میں اکیلے کھڑا ہوں, ذرا آ کر سہارا تو دے دو. وہ اولاد, وہ باپ, وہ بیوی جو دنیا میں سب کو مل کر کھلا رہے تھے, اس رسوائی سے بچنے کے لیے کہا بھائی میں نے تھوڑی کہا تھا, آپ نے کیا آپ جانیے, آپ رہیں اس میں, میں آپ کا ساتھ, سب نظر چرا کر بھاگ جائیں گے. آج خیانت کا دور دورہ ہے, آج بے ایمانی کا دور دورہ ہے. تعاون, خیر خواہی, ہمدردی اسلام کی ایک اہم تعلیم ہے, اس کا بڑا اجر اور ثواب بیان کیا گیا ہے. لیکن آج انسان کسی کی تعاون کرنے سے, کسی کے ہمدردی کرنے سے, خیر خواہی کرنے سے کترا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ ماضی میں اس نے کیا, بیچارہ آج تک بھگت رہا ہے. کسی کی غربت کو دیکھ کر اپنا مکان دے دیا, کسی کی غربت کو دیکھ کر اپنی زمین میں شامل کر لیا, کسی کی مجبوری کو دیکھ کر اپنے کاروبار میں شامل کر لیا. لیکن اسی انسان کی جو کل تک مجبور تھا, جو کل تک غریب تھا, اور اس نے تعاون کیا, اس نے ہمدردی کیا, اس نے خیر خواہی کی, اس کی نیت خراب ہو گئی, زمین پر قبضہ کر لیا, مکان پر قبضہ کر لیا, دکان پر قبضہ کر لیا, اب یہ بیچارہ اپنی چیز کے لیے در در کی ٹھوکرے کھا رہا, مقدمہ لڑ رہا ہے, کیس لڑ رہا ہے. اور یہ خائن, یہ بے ایمان سینہ چوڑا کر کے گھوم رہا ہے, کان پر جوں تک نہیں رینگتی, احساس تک نہیں ہوتا ہم کیا کر رہے ہیں, کس دنیا کے لیے کر رہے ہیں. آج کوئی مسلمان اپنی چیز کے لیے پریشان ہے ہماری وجہ سے, کیا اللہ رب العالمین ایسے ہی چھوڑ دے گا؟ ہم کسی کو پریشان کریں, ہم کسی کو ناحق کسی پر ظلم کریں, کیا پروردگار عالم ایسا ہی چھوڑ دے گا؟ اللہ کے رسول کی حدیث ہے, دنیا کے اندر اگر کوئی انسان کھیتی لگاتا ہے, پودا لگاتا ہے, پیڑ پودے لگاتا ہے, یا دکان میں کوئی چوری ہو جائے, کچھ ہو جائے, کوئی کمی ہو جائے, ایسے انسان کو اللہ رب العالمین کی راہ میں ایسا ہوتا ہے کہ اس نے اتنا مال خرچ کر دیا. کسی کی دکان سے کسی نے چوری کر لی, کسی کی زمین پر کسی نے قبضہ کر لیا, کسی کے مکان پر کسی نے قبضہ کر لیا, دھاوا بول دیا. اب یہ انسان جس کا مکان ہے, جس کی زمین ہے, جس کا کھیت ہے, اللہ رب العالمین کی نگاہ میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ انسان ایسا ہے جیسا اس نے اتنا مال اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کر دیا. اور یہ بے ایمان کا کیا حال ہوگا؟ اللہ کے رسول کی مشہور حدیث ہے, لا تزول قدم عبد یوم القیامہ, قیامت کے دن کسی بھی انسان کا بارگاہ الہی سے ایک بھی قدم آگے نہیں بڑھے گا جب تک 4 یا 5 چیزوں کا سوال کا جواب نہ دے دے. سوال کیا ہوگا؟ عمر کے بارے میں. سوال کیا ہوگا؟ جوانی کے بارے میں. سوال کیا ہوگا؟ مال کہاں سے کمایا, کہاں خرچ کیا. سوال کیا ہوگا؟ علم پر کتنا عمل کیا. آج دنیا میں آپ کچھ بھی کر لیں, قیامت کے دن جب تک ان کا حساب نہ دے دے, جب تک حساب نہ لے لیا جائے,
انسان کا ایک قدم آگے نہیں بڑھے گا. انسان سوالات کا جواب دینے میں اگر کترائے, انکار کرے, اللہ رب العالمین تو اتنا بڑا قادر ہے کہ وہ تو ہمارے ہاتھ اور پاؤں سے بلوا لے گا, وہ تو ہمارے ہاتھ اور پاؤں سے بلوا لے گا. حدیث کے اندر آتا ہے کہ قیامت کے دن ایک انسان جب گناہگار ثابت ہو جائے گا, اللہ کے بارگاہ میں آئے گا, کہے گا یا اللہ تیرے فرشتے نے میرے بارے میں جو کچھ لکھا ہے انہوں نے غلط لکھ دیا ہے میرے بارے میں, میں اس کو نہیں مانتا, انہوں نے اپنی طرف سے بڑھا چڑھا کر لکھ دیا ہے, تو نہیں مانتا؟ نہیں مانتا, کیا مانے گا, کس کی بات مانے گا؟ پروردگار عالم میں اپنی بات صرف مانوں گا اور کسی کی نہیں مانوں گا. اچھا, اللہ رب العالمین کے حکم سے زبان پر تالے لگ جائیں گے, زبان بند کر دی جائے گی, انسان کا جسم کا ران بولے گا, ہاتھ بولے گا, جسم کے کھال بولیں گے. قرآن نے کہا وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا, یہی انسان اپنے جسم کے کھال سے کہے گا ارے تو ہمارے بارے میں گواہی دے رہا, ہم تو تیری بھلائی چاہ رہے ہیں کہ تو بچ جائے اور تو ہمارے خلاف گواہی دے رہا ہے, مجھ سے دور ہو جا, مجھ سے دور ہو جا, میرا تیرا کوئی لینا دینا نہیں. تو ہر شخص ان سوالات کے جوابات کے لیے تیار رہے, سب کو دینا ہے, کوئی نہیں بچے گا, کوئی بھی ہو اللہ رب العالمین سب سے یہ حساب لے گا, سب سے پوچھا جائے گا. اور دنیا کا ہر شخص ان سوالات کے جوابات کو اپنا جائزہ لے کر تیار کرے, اپنا محاسبہ کر کے تیار کرے. تو آج ہمارا یہ حال ہے, بے ایمانی کا دور دورہ ہے, خیانت کا دور دورہ ہے. جو چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کو منافق کی علامت بتلائی, مشہور حدیث ہے نا آیت المنافق ثلاث, منافق کی تین نشانیاں ہیں اور بعض روایت میں ہے کہ چار نشانیاں ہیں, اذا حدث کذب جب بات چیت کرے جھوٹ بولے, واذا وعد اخلف جب وعدہ کرے عہد و پیمان کرے وعدہ خلافی کرے, واذا اتى من خانہ جب کوئی اس کے پاس امانت رکھے اس میں خیانت کرے, اور چوتھی نشانی واذا خاصم فجر جب کبھی بحث و تکرار ہو جائے, بات بحث و مباحثہ ہو جائے, ذرا سا جھگڑا ہو جائے زبان سے فوراً گالی نکلے, وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ فوراً گالی نکلے. تو یہ چار نشانیوں میں سے ایک نشانی امانت میں خیانت کرنا, یہ نشانی کس کی ہے؟ منافق کی. اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر رحم کیا کہ ہمیں مسلمان بنایا, اور ہم یہ غضب کر رہے ہیں کہ ہم ویسے کام کر رہے ہیں جو منافقوں کا کام ہے. ایسے کام سے دور رہیے, ایسے کام سے بچ کر رہیے. یہ خیانت قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. آج انسان اپنے عمل سے اس نشانی کو پورا ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہے, کر رہا ہے, لیکن آج مسلمانوں کو احساس نہیں ہوتا کہ ہم کر کیا رہے ہیں. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ, خلیفہ امیر المؤمنین, بیت المال میں موجود ہیں, دفتری کاروائی کو انجام دے رہے ہیں, رجسٹر دیکھ رہے ہیں کس نے کتنا لیا, کس کو کتنا دیا. رات کا وقت ہے, چراغ جلا کر دفتری کام کو انجام دے رہے ہیں. غالباً ان کا بھائی ان سے ملنے آیا رات میں, بھائی نے آ کر سلام کیا, سلام کا جواب دیتے ہی پہلا جو لفظ تھا علی بن ابی طالب کا, جو پہلا سوال تھا اس پہ ذرا غور کرو میرے بھائیو. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کس کام سے آئے ہو, کوئی اپنا ذاتی کام ہے یا کوئی معاملہ لے کر آئے ہو, کوئی شکایت لے کر آئے ہو, بیت المال سے کوئی کام ہے؟ اس کے بھائی نے ان کے بھائی نے کہا بس آپ سے ملنے کا دل کیا, آ گیا ملنے کے لیے. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہتے ہیں, تب یہ جلنے والا چراغ جو ہے اس کو میں بجھا دیتا. اللہ اکبر, یہ جو چراغ جل رہا ہے اس کو میں بجھا دیتا ہوں. کہا بھائی جان کیوں؟ کہا میں اپنے ڈیوٹی پہ ہوں, ابھی یہ قوم کی امانت ہے, یہ میرا جو چراغ جو ہے اس میں میرا تیل نہیں ہے,
میرا ذاتی تیل نہیں ہے اس میں، اس میں جلنے والا تیل بیت المال کا ہے، قوم کی امانت ہے، اور جو قوم کی امانت ہے اس سے میں اپنا ذاتی کام نہیں لے سکتا، اگر مجھ سے ملنا ہے میرے گھر آنا، میں تم سے ملوں گا. یہ حال تھا لوگوں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ طبیعت خراب ہوئی، شہد کی ضرورت پڑی، بیوی سے پوچھا گھر میں شہد ہے؟ کہا گھر میں شہد تو نہیں ہے، بیت المال میں شہد ہے. کہا بیت المال میں شہد ہے؟ کہا جی گھر میں نہیں ہے، بیت المال سے لے لیجئے. ایسے امانت دار لوگ تھے. سارے لوگوں کو جمع کیا، جمع کرنے کے بعد منبر پہ کھڑے ہوئے، خطبہ دیا، کہا لوگوں آج تمہارے امیر المومنین کی طبیعت خراب ہے، میری طبیعت کچھ ناساز ہے، بگڑی ہوئی ہے، شہد کی ضرورت ہے، میرے گھر میں شہد نہیں ہے اس وقت، البتہ بیت المال میں شہد موجود ہے، اگر آپ لوگوں کی اجازت ہو، اگر آپ لوگ حکم دیں، میں آپ لوگوں کو یہاں مشورے کے لیے بلایا ہوں، اگر آپ لوگ کہیں تو میں ذرا سا اپنی ضرورت کے مطابق بیت المال سے شہد لے لوں. سارے لوگوں کی نگاہیں نیچے جھک گئی. یا امیر المومنین کیسی بات کر رہے ہیں آپ، یہ تو سارا مال آپ ہی کے قبضے میں ہے، تجوری کی چابی آپ کے پاس ہے، آپ جیسے چاہے کرے، جو چاہے کرے، کون روکنے والا، کون روکنے والا آپ کو؟ امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں لوگوں یہ امانت میری نہیں ہے، میں بس اس کا نگراں ہوں، مجھے ذمہ دار بنایا گیا ہے، میں اس کی ذمہ داری پوری پوری ادا کروں گا انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے، لیکن یہ امانت میری نہیں ہے، یہ تمام لوگوں کی امانت ہے، جب سب کو حصہ ملے گا مجھے حصہ ملے گا. تب تو ان کا چلا، ان کی حکومت چلی، اور سب بےمانی پہ اترا ہوا کیا ہوگا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیانت کرنا قیامت کی نشانی میں سے. بخاری شریف کی روایت ہے ایک عربی بدو دیہاتی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں، بات چیت ہو رہی ہے، ایک بدو ایک دیہاتی آتا ہے، کہتا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، متى الساعة، قیامت کب آئے گی؟ اللہ کے رسول نے کہا قیامت کے بارے میں پوچھنے آئے ہو؟ کہا جی متى الساعة، قیامت کب آئے گی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس بدو کو جواب دیا اذا زیعت الامانہ فانتظر الساعة، جب امانت ضائع کر دی جائے تو قیامت کا انتظار کر. قال کیف اضاعتها، امانت کیسے ضائع کی جائے گی، امانت کیسے ضائع ہوگی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اور ہمارا حال بالکل فٹ. کیف اضاعتها، امانت کیسے ضائع کی جائے گی، کیسے انسان امانت کو ضائع کر دے گا؟ کہا اذا اسند الامر لغیر اہلہ فانتظر الساعہ، جب کسی کام کو نااہل کے حوالے کر دیا جائے تو سمجھ لینا بس قیامت آنے والی ہے، یہی خیانت ہے، یہی امانت کا ضائع کرنا ہے. جو کام جس کے لائق ہے، جو صحیح انداز میں کر سکتا ہے، جو صحیح طور پر کر سکتا ہے، جو لائق ہے اس کو دور رکھا جا رہا ہے، جو نالائق ہے اس کو قریب لایا جا رہا ہے، جو اہل ہے اس کو دور ہٹایا جا رہا ہے، جو نہل ہے کرسی اس کو سونپی جا رہی ہے، عہدہ اس کو سونپا جا رہا ہے، منصب اس کو سونپا جا رہا ہے. جب ایسی حالت ہوگی، جب ایسے حالات ہوں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر تو بس قیامت کا انتظار کرنا، قیامت آنے ہی والی ہے. اور اتنا ہی نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرماتے ہیں کہ حال تو یہ ہو جائے گا، حالات ایسے پیدا ہو جائیں گے کہ ایک انسان رات کو اپنے بستر پہ سوئے گا، اس وقت تک وہ امانت دار ہوگا، پوری دن گھوم رہا ہے، پھر رہا ہے، کاروبار کر رہا ہے، رات کو جب اپنے بستر پہ جائے گا
اس وقت تک اس کے دل میں امانت ہوگی، اور جب صبح بستر سے اٹھے گا، نیند سے بیدار ہوگا، امانت اس کے دل سے نکل چکی ہوگی، ایسے حالات آ جائیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ انسانوں کی مثال اونٹوں کی طرح ہے، انسانوں کی مثال اونٹوں کی طرح ہے، جو 100 میں ایک بھی تیز سواری کے قابل نہیں ملتا۔ اونٹ یہ بھی سواری کے کام لیا جاتا ہے، لیکن یہ تیز سواری کے کام نہیں آتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیشن گوئی کی کہ انسان تو بہت ہوں گے، مسلمان تو بہت ہوں گے، مومن کا دعویٰ کرنے والے بہت ہوں گے، لیکن امانت کو قائم کرنے والے الا ماشاءاللہ۔ کسی کسی کے بارے میں فلاں گاؤں میں فلاں امانتی ہے، فلاں صاحب امانتی ہے، ایسا ہو جائے گا، ایسے ناپید ہو جائیں گے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب یہ حالات آ جائے قیامت کے لیے۔ آج کیا حال ہے؟ بھائی کا بھائی پہ بھروسہ نہیں رہا، کب جان نہ جانے نیت خراب ہو جائے۔ دو لوگ کام میں شریک ہیں، دونوں کے دل میں ڈر پیدا ہے، نہ جانے کب کون کیسے گھپلا کر جائے۔ لوگوں نے ایسے حالات بنا دیے ہیں، دکاندار کی ذرا سی غفلت ہوئی گلہ صاف، گودام کے گودام صاف، دکاندار اپنی کرسی پہ نہیں ہے، دکان میں نہیں ہے، سامان بیچا، آدھا جیب میں آدھا گلے میں، یا تو پورا کا پورا جیب میں، اور اس کا نام کیا دیا گیا ہے؟ اوپر کی کمائی۔ اس کا نام اوپر کی کمائی، باہر کی کمائی، اندر کی کمائی کیا؟ تنخواہ۔ اب باہر کی کمائی یہ خیانت، یہ بے ایمانی، یہ چوری، اور اسی اوپر کی کمائی سے، اسی حرام کمائی سے بچوں کی پڑھائی بھی ہو رہی ہے اور گھر کا خرچ بھی چل رہا ہے۔ جس گھر کی خوراک ایسی ہو، جس بچوں کی پرورش ایسے مال سے ہو، کیا وہ بچہ نیک نکلے گا؟ آپ یہ تمنا کریں کہ صحابی کے جیسا میرا بچہ بن جائے؟ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کا نام کس نے نہیں سنا ہے؟ مثال دی جاتی ہے۔ عبداللہ کے والد مبارک کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا۔ ایک باغ کے نگہبان تھے، کسی کا باغ تھا، اس کی نگہبانی کرتے تھے، دیکھ بھال کرتے تھے۔ ایک دن باغ کا مالک اپنے دوست کے ساتھ باغ میں آتا ہے اور مبارک سے کہتا ہے کہ مبارک ایسا کرو، میرا دوست آیا ہوا ہے، مہمان آیا ہوا ہے، میرے باغ کا جو اچھی کوالٹی کا پھل ہے نا، وہ لے کر آ، جو عمدہ ہو، لذیذ ہو، مزیدار ہو، میٹھا ہو، وہ لے کر جا۔ مبارک جاتے ہیں، جو دیکھنے میں اچھا لگا توڑ کے لے آئے، لا کر رکھ دیا باغ کے مالک کے سامنے۔ باغ کے مالک نے کھایا، کہا مبارک تمہیں بات سمجھ میں نہیں آتی، مہمان آئے ہوئے ہیں، تمہیں کہہ رہا ہوں اچھا پھل لاؤ، میٹھا پھل لاؤ، لذیذ پھل لاؤ، اور تم کڑوا لے کر کے آ گئے، کھٹا لے کر کے آ گئے۔ مبارک پھر گئے، پھر جو پہلے سے اچھا ان کو لگا، عمدہ لگا، اس کو توڑ کر لے آئے۔ باغ کے مالک نے پھر کھایا، پھر غصہ ہوئے، کیا کر رہے ہو تم، سمجھ نہیں رہے بات؟ کہا جناب علی، بات ایسی ہے کہ آپ نے مجھے کام دے رکھا ہے اس باغ کی نگہبانی کی، اس باغ کے دیکھ بھال کی، میرا کام بس اتنا ہے کہ اس میں کوئی کمی نظر آئے، اس کمی کو میں پورا کرتا ہوں، اس کمی کو پورا کروں گا، لیکن آج تک اتنے دنوں سے اس باغ کی نگہبانی کر رہا ہوں، دیکھ بھال کر رہا ہوں، اب کس پیڑ کا پھل میٹھا ہے، کس کا کھٹا ہے، مجھے نہیں پتا، میں نے آج تک آپ کا پھل نہیں کھایا کہ ہاں اس پیڑ کا پھل میٹھا ہے۔ کہا تمہیں معلوم نہیں؟ معلوم نہیں، معلوم نہیں، نہیں معلوم۔ دو تین بار اس نے اصرار کیا، پوچھا، تینوں بار کہا لا میں نہیں جانتا۔ گھر گئے، بیوی سے مشورہ کیا، کہا آج بہت بڑا معاملہ پیش آیا ہے۔ کہا کیا؟
کہا باغ کے اندر میں نے جس کو نگہبانی کے لیے رکھ رکھا ہے، جس کو حفاظت کے لیے رکھ رکھا ہے، وہ تو اتنا دیندار ہے، وہ تو اتنا امانت دار ہے، وہ تو اتنا اللہ والا ہے کہ آج تک اسے پتہ نہیں کہ کس پھل کا، کس درخت کا پھل میٹھا ہے، کس کا کھٹا ہے۔ ایسا نہ کریں، گھر میں جوان بیٹی بیٹھی ہوئی ہے، کیوں نہ اس کی شادی اس سے کروا دیں۔ دیکھیے بدلہ، امانت داری کا بدلہ، اللہ پر بھروسہ رکھنے کا بدلہ۔ بیوی بھی نیک تھی، انہیں کہا کہاں وہ نگہ بان چوکی دار چپراسی، اور کہاں ہم کروڑپتی کیسے کر دیں اس کے ساتھ۔ کہا اگر امانت دار ہے، جو اللہ کا حق ادا کر رہا ہے، جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہے، وہ میری بیٹی کا بھی حق ادا کرے گا، چلو شادی کر لو۔ شادی ہو گئی۔ اسی عظیم جوڑے سے اللہ رب العالمین نے ایک نرینہ اولاد دی، اس بیٹے کا نام عبداللہ، یہی عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ جو اپنے وقت کے مایا ناز محدث بنے۔ اللہ رب العالمین نے اتنا علم سے نوازا۔ ہارون رشید کے زمانے میں ایک کذاب راوی پکڑا گیا۔ آج ہم بھی کہتے ہیں نا کہ حدیثیں ضعیف ہیں، یہ حدیثیں موضوع ہیں، تو لوگ کہتے ہیں کہ اگر ماں باپ بوڑھے ہو جائیں کیا ان کو گھر سے نکال دیا جائے گا، یہ دلیل دی جاتی ہے حدیث کے ضعیف اور موضوع۔ ہم کہتے ہیں اگر کوئی ماں باپ کا روپ دھار کر ہمارے گھر میں آ جائے کیا ہم ان کو اپنا لیں گے، لات مار کر باہر نکالے گا انسان کی، تو کہاں سے آ گیا، میرا ماں باپ تو مر گیا۔ تو ایک کذاب راوی پکڑا گیا، جس نے ایک نہیں، دو نہیں، دس نہیں، سو نہیں، دس ہزار حدیثیں اپنی طرف سے گڑھ کے بنا کے اس نے صحیح حدیثوں میں ملا دیا۔ پکڑا گیا، ہارون رشید نے کہا کمبخت کو قتل کر دو۔ اس نے کہا یا خلیفہ، آپ مجھے قتل کر دیں گے، میں قتل ہو جاؤں گا، لیکن جو دس ہزار حدیثیں میں نے خلط ملط کر دی ہے، ادھر ادھر ملا دی ہے، وہ کیسے نکلے گی؟ خلیفہ کا جواب، کہا ارے ظالم، جب تک عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ جیسے عالم، جیسے محدث ہمارے درمیان موجود ہے، یہ ضعیف حدیثوں کو صحیح حدیثوں سے ایسے نکال کر باہر کریں گے جس طرح عورتیں چاولوں میں سے کنکروں کو باہر نکالتی ہے، گوندے ہوئے آٹوں میں سے بال کو نکالا جاتا ہے، اس طرح عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ جیسے محدث ضعیف حدیثوں کو باہر نکالے۔ اتنے پڑھے لکھے بنے، اور دل بھی اللہ نے ایسا دیا، کیا کہنا، اللہ اکبر۔ ایک بار شہر میں مشہور ہوا، عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ حج کرنے جانے والے ہیں، بہت سارے لوگ بھاگتے ہوئے آئے، اس لیے نہیں لالچ میں، اس لیے کہ اتنے بڑے عالم میں حج کروں گا، سارے ارکان صحیح طریقے سے ادا ہو جائیں گے۔ بھاگتے ہوئے آئے کہ میں نے سنا ہے آپ حج کرنے جا رہے ہیں، کہاں، ہاں، کہ ہم بھی جائیں گے۔ اس نے کہا ہم بھی جائیں گے، اس نے کہا ہم بھی جائیں گے، سب نے کہا ہم جائیں گے۔ کہا ایسا کرو، جس کو جس کو جانا ہے سب اپنا اپنا توشہ لے آؤ، راستہ کا خرچہ لے آؤ۔ کہا ٹھیک ہے، سب اپنے اپنے گھر گئے، جلدی جلدی باندھ کر لا کر پیش کر دیا۔ وقت آیا، قافلہ روانہ ہوا، کھاتے پیتے کھلاتے پلاتے مکہ پہنچے، حج کیا۔ حج کرنے کے بعد جب مکہ سے روانہ ہونے لگے، سب کو جتنے ساتھی تھے اپنے جیب سے پیسہ نکال نکال کر دیا، لو اپنے بچوں کے لیے تحفہ لے لو، اپنی بیویوں کے لیے تحفہ لے لو، اگر کسی کا والدین ہے اس کے لیے تحفہ لے لو۔ مکہ سے مدینہ آئے، وہاں بھی انہوں نے پیسہ دیا، یہ لو اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے تحفے لے لو۔ حج کرنے کے بعد مکہ سے مدینہ آئے، مدینہ سے گھر واپس آئے، گھر واپس آنے کے بعد کچھ دنوں کے بعد جتنے ساتھی حاجی تھے جو سب حج کرنے گئے تھے، سب کی پرتکلف دعوت کی، سب کو اپنے گھر پہ بلایا۔ باپ کی امانت سامنے رکھیے گا جو میں بولنے جا رہا ہوں اب۔ سب کو بلایا، سب کی دعوت کی، خوب پیٹ بھر کے سب کو کھانا کھلایا۔ کھانا کھلانے کے بعد جب سارے مہمان، سارے حاجی واپس جانے لگے، کہا ذرا رک جاؤ، ذرا ٹھہر جاؤ، ایک کام ہے۔
سب رک گئے. اپنے خادم سے اپنے غلام سے کہا کہ وہ جو سامان وہ جو مال حج پر جانے سے پہلے میں نے ایک بکسے میں رکھوائے تھے وہ بکسہ کہاں ہے؟ کہا وہ رہا, نکال کے باہر لاؤ. نکال کے باہر لایا گیا, بکسہ کھولا گیا, وہ ساری گٹھریاں جو لوگوں نے راستے کے خرچے کے لیے لا کر عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کو دیے تھے وہ سب کو نکال نکال کر خادم باہر رکھ رہا. سارے لوگ دیکھ کر پریشان, یہ تو میری گٹھری ہے, وہ کہہ رہا یہ تو میری گٹھری ہے, وہ کہہ رہا یہ تو میری گٹھری ہے, سب پریشان حیرت میں. عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں بھائیوں یہ سب آپ کی گٹھری ہے, جس کی جو گٹھری ہے جو تھیلا ہے جو پنی ہے سب اپنی اپنی پنی اپنا اپنا تھیلا اٹھا لے. کہا کیسی بات کر رہے ہیں آپ, کتنا لمبا خرچہ کتنا لمبا سفر. عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا لوگوں سب کو میں نے اپنی طرف سے حج کروایا, اللہ سب کو میں نے اپنی طرف سے حج کروایا اور ساتھ میں ایک ایک جوڑے کپڑے بھی سلوا کر دیے. تو ایسی اولاد کی تمنا وہی انسان کرے گا جس کی کمائی حلال ہو, جس کا مال حلال ہو, جس کی رزق حلال ہو, جو امانت دار ہو, خیال ہو. تب یہی تب جا کر یہ اولاد آپ کا نام روشن کرے گی. اور سلف صالحین کے اقوال سے والدین کا نام صرف بیٹوں نے نہیں بیٹیوں نے بھی بہت روشن کیا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بہت مشہور واقعہ ہے, اپنے شاگرد امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے گھر پہ دعوت ہوتی ہے وہاں آتے ہیں. امام احمد بن حنبل نے اپنے گھر والوں سے کہا دیکھو میرے استاد آ رہے ہیں, کھانا کم کھاتے ہیں اللہ کو یاد زیادہ کرتے ہیں, کھانا کم کھاتے ہیں تہجد کا اہتمام کرتے ہیں, کھانے پینے کی ٹینشن مت لینا, بس لوٹے میں پانی بالٹی میں پانی ان کے روم میں ڈال دینا تاکہ وہ رات کو اٹھ کر تہجد پڑھ سکیں. لیکن پھر بھی گھر والوں نے تھوڑا بہت جو کھانا تھا بنایا, مہمان آ رہے کھانا پیش کرنا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ آتے ہیں, کھانا پیش کیا جاتا ہے. امام احمد بن حنبل نے اپنے بچوں سے کہا تھا کھانا کم بنانا, بچوں نے کھانا کم بنایا, کھانا پیش کیا گیا, مہمان نے سارا کھانا کھا لیا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے سارا کھانا کھا لیا, دسترخوان اٹھایا گیا, بیٹیوں کو تعجب ہوا کہ ابو نے تو کہا تھا کھانا کم کھاتے ہیں اور یہاں تو پورا کھانا کھا گئے. ابو سے کہا, ابو نے کچھ جواب نہیں دیا. امام شافعی اپنے استاد کے پاس اندر آ گئے, استاد نے پوچھا کھانا کس نے بنایا تھا؟ کہا یا استاذی, اے میرے استاد, کھانا میری بیٹیوں نے بنایا تھا. کیا آپ کی بیٹیاں حافظ قرآن ہیں؟ نعم یا استاذی, میری بیٹیاں حافظ قرآن ہیں. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں آج میں نے اپنی عادت سے زیادہ کھانا شاید اسی لیے کھا لیا. اس کی دو وجہ تھی, ایک تو میرے اندر یہ تھا کہ امام احمد بن حنبل کے گھر میں کھا رہا ہوں, یہ کھانا حلال کا ہی ہوگا, یہ حلال کا ہوگا, اصلی مال ہوگا. اور دوسرا یہ کہ جب میں ایک لقمہ اٹھا کر کھانا کھاتا تھا وہ اتنا لذیذ ہوتا تھا کہ میرے دل میں خواہش ہوتی دوسرا لقمہ بھی کھاؤں. جب دوسرا لقمہ کھاتا وہ اس سے زیادہ لذیذ لگتا میں کھاتا اور تیسرا لقمہ کھاؤں. اس طرح کرتے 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 میں نے سارے کھانے کھا لیے. تو ایسی اولاد کی تمنا کون کرے؟ وہی جو اپنی اولاد کے پیٹ میں پہلا لقمہ حلال کا ڈالے, جس کی پرورش حلال مال سے ہو, یقین جانیے وہ اولاد آپ کے لیے جان نچھاور کر دے گی. اور جس کی پرورش حرام سے ہو بہت ممکن ہے کہ وہ آپ کی جان لے. جیسا کہ ہم پڑھتے ہیں اخباروں میں دیکھتے ہیں کہ بیٹے نے باپ کا قتل کر دیا, کیوں؟ پوا کا پیسہ مانگا, پوا ادھا کا پیسہ مانگا, شراب کا پیسہ مانگا, باپ نے نہیں دیا, گردن اڑا دی باپ کی. بیٹے نے ماں کو قتل کر دیا, کیوں؟ عیاشی کے لیے پیسے مانگے, ماں نے نہیں دیا, ماں کا کام تمام کر دیا. ہماری مائیں بہنیں بھی یہاں ہیں, یہ واقعات وہ بھی سنیں. فلمی قصوں کو تو بہت بیان کرتی ہیں, جا کر اپنی سہیلیوں میں اپنی ساتھیوں میں
اپنے گھروں میں ان واقعات کو سنائیں اور ثواب کے مستحق بنیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے, ہم سب کو حلال روزی کھانے کمانے کی توفیق عطا فرمائے, حرام خوری سے بچائے. آمین یا رب العالمین.